أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين इज़्ज़तमंदो दा अल्लाह एहसान और दा अल्लाह मेहरबानी दा अल्लाह बिया खपल किताब तकीनुलो और द खपल किताब दवेलो और दज़दकोलो तौफीक अल्लाह मुन और तासु नसीब को संग चुमंगा वेलियो दा खपल वादे मुवाफिक लफ्जी तर्जुमा बको बाकी दरसुना जमुंगा तफसीली आगो डेर ज़लाउशुम औशतदम और रोज़मर्रा की युमदाशा लफ्जी तर्जुमा आवा मनवा कड़े डेरो मरगरो आईवी के यारा लफ्जी तर्जुमाशी नवा बलगा खैर मुमला दे वजना सिर्फ लफ्जी तर्जुमा को सूरत इब्तिदा की चिकम द सूरत मकसद ही होगा इंशाअल्लाह वो नौर सिर्फ लफ्जी तर्जुमा को कुरान करीम पे एतबार द फहम द मज़ामीन सरा सलोर हिस्से दे अवल ईसा आगा सूरत फातिहीना तर सूरत अनआम पुरेदा और बदी के पिंज़ सूरतुन दी सूरत फातिहा सूरत बकरा सूरत आल इमरान सूरत माइदा सूरत आल इमरान सूरत निसा और सूरत माइदा दी पिंज़ो सूरतुन के मकसदी मसला खालिक लिकुल्ल शैइन हुवल्लाह दा हर चीज़ पैदा कौन के अल्लाह दे दुएम ईसा सूरत अनआम नशोरोदा और आगा सूरत काफ फुरेदा और फागी के मसला ज़िक्र कई मुरब्बी लिकुल्ल शैइन हुवल्लाह पालुन के हर स अल्लाह दे आदुल सूरत नदी सूरत अनाम सूरत आराफ अनफाल तौबा यूनुस हूद यूसुफ राद इब्राहीम हिजर और नहल और बनी इसराइल सूरत काफ नबिया तर सूरत सबापुरी दादरे में ईसा और देदरे में ईसा के शपाड़स सूरतुन दी और पदेशपाड़स सूरतुन के मकसदी मसला बरकत अचौन के बाहर सीस के अल्लाह दे और ब्या सूरत सबाना तर आखिर पूरे
दा सलोरम ऐसा पावे के दो मसले ज़िक्र कई मकसदी इस्बात द क़यामत च क़यामत बखा मखाराजी और नबी द शफात कारी। कुरान करीम पे एतबार द फहम सरा सलोरी से हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सूरत फातिहा तकसीम पे एतबार द्री सीधा अवलैसा द्रे आयतुन दी मालिक यौमिद्दीन पूरे और बदे के बयान दो हुकूकुल्लाह ज़िक्र कई पिंज़ सिफ़ात दाल्ला देमैसा यो आयात इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन और आगे के इबादत ज़िक्र कई द्रेमैसा इहदिनस सिरातुल मुस्तकीम न तराखिरा आगे के तकसीम दद्रे डलो मनऊमन अलैहिम माज़ूफ़न अलैहिम और ज़ालिन तख़वीफ़ुम ज़िक्र कई बिशारतुम ज़िक्र कई। न तकसीम पे एतबार सर सूरत फातिहा आदरी से नौर सूरत गण नुमन दी आलुई दर्शन के मंगवाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मदद वाड़ो खास पनुंदा अल्लाह चा आमे मेरा बनाए वाला खास मेरा बनाए वाला रे। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम सिफतुना दुखदाई तो खास अल्लाह लरदी रब्बिल आलमीन च रब द तमाम मखलूकात दे। अर्रहमान हर चाहते मेहरबानी रसीद लेदा माना आमे मेहरबाने वाला दे। अर्रहीम और खास रहमतुन वाला दे। मालिक यौमिद्दीन वाकदार दे काजी दे ए फैसला उनके दे वाकदार दे द फैसले दराज़े द क़यामत। इय्याका नअबुदु ए अल्लाह खास ताडरा बंदगी को व इय्याका नस्तईन और ए अल्लाह खास ताना मदद वाड़ो। एहदिना सिरातुल मुस्तकीम ए अल्लाह कलक कमं बने गलार सिरातुल लज़ीना लादा कसानो अनअमत अलैहिम चितापा गैबा ने इनाम कर दे गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम न लादा कसानो चवज़ब कड़े दे पागई वलज़्ज़ालिन और न लाद गुमराहानो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन। सूरत बकरा मदनी सूरत थे। तरतीब द सूरतों के द्वेम नंबर दे और बनज़ूल के 87 नंबर दे। पे एतबार द मज़मून दा सूरत सलोर इसे दे अवल ईसा के इज़बात द तौहीद द्वेम के इज़बात द रिसालत द्रेम के जिहाद सलोरम के इन्फाक फी सबीलिल्लाह। अवल ईसा 96 आयात पूरे दा द्वेम ईसा आयात 97 नवाले आयात 176 पूरे दा द्रेम ईसा 177 नवाले आयात 253 पूरे दा सलोरम ईसा 254 आयात नवाखले तराखिरा। अवल ईसा 96 आयातुन आगद्रियो बाबू नुबांदे तकसीम दी अवल बाब के शल आयातुन दी ताई के बाद दागद्रियो पेर को अवल 300 आयातुन के बाद दमनऊमन अलैहिम दागई हुक्म दुनियावी हुक्म उखरवी ज़िक्र कई। अलिफ लाम मीम अल्लाह पुएगी बमानद दियोरो ज़ालिकल किताबो दा पूरा किताब दे ज़ालिकल किताबो दा किताब कामिल ले बयान कामिल ले ज़ालिकल किताबो दा पूरा किताब दे
لا ریب فیہ نشتے دے شک دی کتاب پوروالی کے لا ریب فیہ نشتے دے شک بدی کے دا اللہ دا طرفنا ہدن پورا لار خودن کے دے للمتقین متقیانو دا ہدن للمتقین پورا لار خودن کے دے متقیانو دا الذین متقیانا کسان دی یؤمنونا چاہی ایمان لری بالغیبی پا غیب باندے پاپٹو سیزنو دا اللہ دا طرفنا ویقیمون الصلاة پابندی دمانز کئی ومما او داغنا رزقناهم چمم دی تا رزق ورکڑ دے ینفقون خرج کئی پوکم دا اللہ والذین مومنان آکسان دی متقیان یؤمنونا چاگئی یقین کئی بما انزل الیکا فآغوائے باندے چنازل پریشوی دتا دا وما انزل من قبلکا او آغا چنازل پریشوی دی مخکستانا وبالآخرت هم یوکنون او دی باخرت باندے هم یقین ساتی اولئک علی ہدی من ربهم دا صفتن والا دا ہدایت دید طرف دربنا واولئک هم المفلحون او دا کسان دی کامیاب ان الذین کفروا سواء علیہم یقیننا کسان چه کفر کردے انادن سواء علیہم برابر خبر دا پا حال دی باندے انذرتهم کیریت دی لرا ام لم تنذرهم او کنیری دی لرا لا یؤمنون دی ایمان نراڑی ختم اللہ علی قلوبهم بندش راست دی اللہ دی بزرن باندے وعلا سمعهم او ددی پوگن باندے وعلا ابصارهم غشاوا او بسترگ ددی باندے ناشنا پردیدی ولهم عذاب عظیم او دیلر غذاب دلوئی ومن الناس بعض خلقنا من آسوک دی یقولو چغی وی آمنا باللہ من ایمان راوڑ دے پا اللہ باندے وبالیوم الاخر او ایمان راوڑے دے من پرز داخرت وما هم بمؤمنین او ندی دے ایمان راوڑن کی دزڑنا یخادعون اللہ ٹگی کئی دا اللہ سرا پخپل گمان یا ٹگی کئی رسول دا اللہ سرا والذین آمنوا او آغا چا سرا چغی ایمان راوڑے دے وما یخدعون او دی تگین کئی اللہ انفسهم مگر قل زانون سرا وما یشغلون او دی پوئی گنا فی قلوبهم مرض فزرن دی کے مرض دے دا منافقت فزادهم اللہ مرضا نزیاتی اللہ دی لر مرض دی یا زیاد کا اللہ دی دا مرض سبب ددو کے ولهم عذاب علیم او دیلر غذاب دے دردناک بما کانو یکذبون پسبب داغی چدئی ہمیشہ دروغوئی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ كَلَچُوَيْلَ شِدَيْ تَعَلَى تُفْسِدُوا رُوَانِ مَكَوَيْ فِي الْأَرْضِ پَزْمَكَدَ اللَّهِ قَالُوا نُوَائِدَ ظَالِمَانِ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْلِحُونَ یقیناً منگا خو اصلاح کو الا خبردار انہم دا منافقین لهم المفسدون دا فسادیان دی ولیکن لا یشعرون لیکن دی کی شعور نشدا فی قلوبهم مرض وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ کلچ اویل شدیتا آمنوا ایمان راڑی کما آمن الناس لقسم چی ایمان را اڑے دے کامل خلقو لقسم چی ایمان را اڑے دے پورا خلقو قالو نوائی دے انو امنو آیا ایمان را اڑو منگا کما آمن الصفحاء لقچ ایمان را اڑے دے اغا کمکل خلقو الا خبردار انہم هم الصفحاء یقیناً دا منافقان دا کم عقلی ولیکن لا یعلمون لیکن نبوئی گی بخبل کم عقلتیا وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا کلچ مخامخشی مومنانو سرا قالوا ندیوتوی آمنا من ایمان راوڑ دے پچان دے ایمان
استاسو واذا خلوا الى شياطينهم او کله چلاړ شي خپل ملګرو شیطانانو څخه قالو نو دوی وته وای انما معكم مستاسو ملګریو انما نحن مستهزئون یقینا موږ ټوکې کوونکي مسلمانانو سره الله يستهزئ بهم الله يستهزئ بهم الله سزا د ټوکو باور کی دیتا ويمدهم او زیاتای الله دای لرا پی تو یانیم د دای بسر کچو کی یعمهون پداسیال کے چہران او پریشان وئی اولئک الذین الله ویدا کسان دی اشتروا الضلالتا چې دای خو خطا گمراهی بالهدى په مقابله د هدایت فما ربحت تجارتهم نو اس فائدہ نکړه تجارت د دای وما كانوا معتدین او ندی دای هدایت مندن کی مثلهم کمثل الذی حال د خلقو بشان د حال د اغا چا دی استو قد نارا جبل کو فلما هر کلا اضاءت چراناشی ما حولو چاپیر زائداغ ذهب الله بنورهم نبوذی اللہ رڑاد دی وترکهم فی ظلمات او پریک دی دی لرا پتیارو کے لا یبصرون چی اس نوینی ثم نبکم نعمیون دیشو بشاند کانو دیشو بشاند چاڑاگانو او دیشو بشاند رندو فهم لا یرجون دی نو واپس کیگی دخپل گمراہینا او کسیب من السماء یا حال دی بشاند غدیر باران دے من السماء دبر طرفنا پی بدغ باران کی ظلماتم تیریوی ورادن او گڑگزوی وبرکن او برخناوی یجغلونانو گرزئی دی اصابعهم سرون دکو تخبلو فی آزان بقبلو قگنو کے من السواغ کی دیرد تندرنا دوجد غصخ آواز دگلز گلزنا حضر الموت دوجد یرد مرگنا واللہ محیطن اللہ را گیرون کے دے دیلرا چالرا بالکافرین اللہ را گیرون کے دے کافران لرا پخپل علم او قدرت کی ہاں یقاد الورکون زید دابرخنا یختبو چه اتقتی یا ختم کی ابصارهم نظر نددئی کلما ارکلا ازواء لهم چراناشی دیتا مشو پیه ندی زپاگے گی ویزا ازلم علیہم او کلچ تیارشی بدئی کامون بیائی سارشی ولو شاء اللہ کچر اللہ وقتے لذہب بسمیم خام خواب طلبے طاقت داوری دود دئی او طاقت دلی دود دئی ان اللہ علا کل شیئن قدیر یقینا اللہ فہر یوشی باندے قدرت درن کے دے یا ایوہ الناس دویم بار شروع آیات 39 پورے روان دے اس خطاب عام گئی خطاب عام او اصل مسئلہ توحید او ذکر گئی یا ایوہ الناس او خلقو عبدو بندگی خاص گئی ربکم اللذی رب ستاسو آغازات لرا خلقکم جتاسو پیدا کریئی والذین من قبلکم او آغاسو کیوں پیدا کریو جستاسو نمخ کیو لعلکم تتقون دید پارا جتاسو دا اور نبچئی لعلکم تتقون دید پارا تاسو د اور نه بچي متقیان چې اور نه بچي یا تقوا حاصل کوي الذي الله آزاد دے جعل لكم الارض فراشا غرزول دا تاسو لرزمکا فراشا مانا غړېدلې والسماء او آسمان بنا آچد وانزل اوراوری الله من السماء دبر طرفنا ما ان عبد باران فاخرج به نرا باسی اللہ بدے سنا سمرات
فاخرج به نور او باسی اللہ فواسطه دی اوبو من الثمرات اے میوی قسمہ قسم رزقا لکم د پاره د فائدې استاسو فلا تجعلوا لله اندادا نو مگر زوی سره د الله اندادن شریکان وانتم تعلمون او حال داده چې تاسو خپويږئ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ او کیتا سو بشک مما دا کتابنا نزلنا علی عبدنا چمنگرا لگل دے پخپل بندا فاتون راڑی بی صورت یو صورت من مثلی بشاند دے قرآن ببلاغت کے بساحت کے ودو اور او بلئی شہداءکم خپل مددگاران من دون اللہ دا اللہ نا علاوہ ان کنتم صادقین کیتا سرشتینی پخپل دعوی کے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا نُقَدَا كَارْمُ اُنَكَ اُس وَلَنْ تَفْعَلُوا ہجری نشی کولے ترد در قیامتا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي نزان بچ گئی بتوحید سرا اور د جہنم آنا وقودها الناس والحجارہ چخشاک داغ خلق دے او گٹی او عدت دمخ کے نتیار دے للکافرین کافرانو دپارا وبشر الذین او زیر ورکیا کسانو دا آمنو چی مان راوڑے دے وعمل الصالحات او عمال لیکڑی دی دس زیر ان لهم جناتن چیکنن دید پارا جنتون بھئی تجری چروانی بھئی من داتی الانحارو لاندے دا غینا نیرونا کلما ارکلا رزقو منا چی خوراک ورکڑے شدیدہ ددی جنتنا من سمرتن دبیونا رزقن خوراک قالون وائبدا جنتیان آز اللذی دا خواغ میوی دی رزقنا چرا کڑشی ومنتا من قبل مخکد دین پا دنیا کے وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا اور آڑو لکی کی بدیتا دامے وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ او دید پارا پدے جنت کی بی بیان بھئی پاکے پاکے وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ او دید پدے کے ہمیشہ دپارے ان اللہ یقیناً اللہ لا یستقی ایان گئی ان یضرب مثلا د بیان ولد مثالنا ما بعوزتن کاغ مثال دماشی فما فوقا یا سکم او زیاد دماشینا فاما الذین نورا کسان آمنو چراوڑے دے ایمان فیعلمون غیبوئی گی انہو الحق من ربیم چدا مثال بالکل پورا دے بالکل رشتین دے بالکل حق دے دتارا بدربنا واما الذین ورا کسان کفرو جغی کافران دی فیقولون غیوی مازا اراد اللہ بیازا سیراد اکڑی دا اللہ سشی غفت دے اللہ بیازا فبیانولو مسالات دی مثال یزل بی کثیرہ کارکی اللہ پدے مثال سرا گمرائی دڑیرو ویہدی بی کثیرہ او خودنکی اللہ پدے سر ڈیرو تا وما یزل بی او نبیلار کئی پدے سرا الا الفاسقین مگر نافرمان الذین آکسان ینقضون عہد اللہ چغی ماتی لوز دا اللہ من بعد میثاقی قصد پخوالنا لوز دا اللہ اغا قصد پخوالنا اغا ماتی ویقضعون او پریکی دی ما امر اللہ بھی آجو کم کردے اللہ باغی ایو سلاچ ادادشی ویبسدون فی الارض او فساد کئی دی پزمکا اولائک هم الخاسرون اللہ ویدہ کسان داتا وانیان دی کیف تکبرون باللہ سرنگ تاسو کبر کوئی بالنا وکنتم اوئی تاسو امواتا نشپ دنیا کے فاحیاکم نسائی در کے واچو مانا جوندی کڑی تاسو ثم یمیتکم بیا بساس تاسو دا بدن جدا کی ثم یحییکم نو بیا بسا در لا بدن کی واچی بیا بتاسو جوندی کی نو ثم الیہ
الیه ترجعون بیا بتاسو اللہ تو گرزول شئی والذی اللہ غزات تے خلق لکم پیدا کری دی ستاسو دا پایدی دبارا ما پی الارض آغس چلی پزمکا جمیغن طول ثم ستوا الى السما بیائے کسو کو بطرف دا اسمان فسوا ہنانو برابر جو کو سبا سماوات و اسماننا وهو بكل شيء عليم او دا اللہ بار یوشی باندے پوہدے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ کلچ ویلی ربستا ملائکتا انی جاغل فی الارض خلیفہ یقیناً ز پیدا کون کے بدیز مکا خلیفہ اے پیسل کون کے آکم قالون برشتو دوے اتجالو بیہا آیا پیدا کے اللہ تو بدیز مکا من آغسو کیوں سید بیہا جب ساتھ بکی بدیز مکا ویسبق الدماء او تو یہی بابینی دیو بل ونحن نصبقو او من کو تسبیح بیانو بحمد کا سردستائنستا ونقدس لک او پاک گنو تالر اللہ پاک گنو تالر اللہ دے شرکنا دے ولدنا دے غفلتنا دے عجزنا قال اللہ فرمائل انی عالم وزخب ہوئیم باغ حکمتن لا تعلم جتا سو پہ نبوئی گئی وعلم آدم الاسماء او اخول من آدم علیہ السلام تنمنا کلا ضروری ثم رضاهم بیا پیشکل منگا دیلرا علال ملائکتی بپرشتو فقالا نعوی فرمائل اللہ انبئونی خبر را کئی ماتا بی اسماء اولائی فاثرد دینو منصرا ان کنتم صادقین کتا سٹک خبر اکڑی او خطا کی گئینا ان کنتم صادقین کتا سٹشتی نہیں ہے قالوا ملائکوئے سبحانکا باکی در بتالرا لا علم لنا نشتے اس علم منگلرا نشتا اس پو منگلرا الا ما علمتنا مگر آغا چتا منگلا خودنا کڑی دا انکا انت العلیم الحکیم یقینا اللہ تقوی او حکمتن والے قال یا آدمو اوے اللہ اے آدم انبئوہم خبر کدئی بی اسمائیم اے پا اثر پدین منو اے پایدود دینو منو فلما انباہم ہر کلا چی خبر ورک آدم علیہ السلام بی اسمائیم فاثر او پایدود نمونو ندے قالا اللہ فرمائل علم اکل لکم اے نو ویلی ماتا ستا انی عالمو زخب ہوئیم غیب السماوات والارض فہر اغسو چی پھٹ دی برا او خطا و عالمو او زخب ہوئیم فا آغس باندے چتا سو اخکار کوئی او پا آغا سباندے چتا سو پٹوئی و اذ قلنا کلچوئی منگا ملائکو تا سجدو کئی بطرف دا آدم علیہ السلام نٹولو سجدو کڑا پسجدو الا ابلیس ٹولو سجدو کڑا ابلیس نکڑا ابا انکاریو کد سجدے کولنا واستقبرا او زان غٹ کو گنا وکان من الکافرین او دے بے علم دا اللہ کے بخواد کافرانونا وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ اللہ وی ویلیو منگا اے آدم اوستو او بی بستا پہ جنت کی وقلا منا او خرید دینا رادن پراخا حیث چیتما سرنگ چی خوخی ساسو ولا تقربا او منی زیکے گئی حاضر شجرہ دی بوٹی تا فتکونا گنی شیب دوارا من الظالمین شیب اخپل درجہ کمون کنا فازلہم الشیطان نو اخویول دا دوار شیطان غنہا پا سبب دا خوراک دا دی بوٹی فاخرجہما نو یاوی استل دا دوارا مما دا اغنیمتننا کان بیہی چودئی باغے کے وقلنا من وطوی اے بیتو کچھ شئی بازکم دا پاس کچھ شئی بازکم باز استاسو لبادن دا پارد بازو عدوان دشمنان بئی ولکم او دا پارستاسو بالارد پزمکا مستقرم زائد اسیدو بئی ومتاغن او سکوئی علاقین تر یو وقتا فتلقا نزدکڑی آدم علیہ السلام من ربی دخل ربنا کلمات دعائیہ
फकरअहा नु ब्याय अगलुस्ती फताब अलैहि नु रहम अल्लाह वापस राव गर्जो पाग इन्नहु यकीनन दा अल्लाह हुवा तव्वाबुर रहीम तौबा कबल उनके मेहरबान दे कुलना मुवतबी एबितु कुशै मिन आदि जना जमीअन टोल फइम्मा याति अन्नकुम नु कचरे राजी ताजु ताजमा द तरफना ओ धन सोकलार खुद उनके नु ताबेदारियों कई फमन तबिया चाचे ताबेदारी उकड़ा खुदाया दे हिदायत जमा फला खौफुन बैरा अलैहिम बदई वला हुम यहज़नून औ दई वगम जुनुम नशी वल्लज़ीना वाकसान कफरू च कुफर कड़े दे वकज़्ज़बू बिआयातिना औ तकज़ीब कई जमंग आयातनो उलाइका दवा कसान अस्हाबुन नार दा खवंदान तो उर्दी हम फिया खालिदून दैबा बदे और क्या में छद पारई या बनी इसराइला ए दखनी का औलादा याद कई नेमती अल्लती एहसानात जमा आगा अनाम तो अलैकुम जे बता सुमिकड़ियो व आओ पूरा वाले हो कई ब्यादी पलोस सासो मासरा ओ बिब्यादिकुम नुज़ब पूरा वाले हुकम पलोस जमा तासो सरा व इया या परहबून औ खास जमा सरा बिनौ सातई व आमिनु औ ईमान रावड़े बिमा अंजलतो फाल किताब जमारा लेग ले मुसद्दिकल लिमा तस्दीक कौन के दे आगा माकुम जिताव सरदी वला तकूनु औ मके गई अव्वल काफिरिन और इनकार कौन की भी बदी किताब वला तश्तरू औ माखलई बिआयाती फ़आयातुनु जमा समनन कलीला दा दुनिया मामूली माखलई पगे वज़द आयातुन ज़मा ए दाटुल दुनिया व इया फत्तकून औ खास ज़मा ताबेदारियों कई वला तलबिसुल हक़ बिल बातिल मगर ढड़वई हक़ द बातिल सरा व तकतुमुल हक़्क़ा वले पटवई तास्वाद वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल मगर ढड़ कवई प खल्क़ बांधे हक़ प सबब द बातिल व तकतुमुल हक़्क़ा औ म पटवई हक़ लरा व अंतुम तालमून औ हाल दादे चितासु बोए गए वाक़ीमुस सलाता द मुस्बा बंदी कवई व आतुज़ ज़काता औ ज़कात और कवई वरकाओ और रुकू कवई मार राकीन सरद रुकू कौम को अतामुरून अन्नासा आया हुक्म कवई तासो खल्कुता बिल बिर्र पने काय वतन सौना अनफुसकुम औ इरकड़ी दी तासो पर जानुना व अंतुम ततलून अल किताबा औ हाल दादे दा अल्लाह किताब ललई अफला ताकिलून नहुल अकल न कारना लई ओले बेदान न बुआ कवई वस्तगीनु बिस सब्र वस्सलात मदद हासिल कई द अल्लाह पर सब्र सरा वस्सलात औ पमंज सरा व इन्ना औ यकीनन दा द्वाड़ा लकबीरतुन दाहुगर ढेर ग्रांदी फनफ्सुनु बांदी इल्ला गलल खाशिन मगर नदी ग्रान फागा चाचा गई दा अल्लाह ने यरीगी मगर आगा सोच चगई अजजी का उनकी अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम अल्लज़ीना कसान यज़ुन्नूना चाय गुमान गई अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम यकीनन दई मखामख की दुन की दी क़ल रब सरा व अन्नहुम इलैहि राजिऊन औ यकीनन दई यकीन कई च दई क़ल रब ता वरगर्जी दुन की दी सबा व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़।